دو پی ٹی آئی رہنما او ایم پی اے فضل الہی ویلی دی چې بابډا والا قبله درست کول دي ټول فیډر د سحر نه بجو نه کولاو دي او بٹن کنټرول د هغوی په لاس کې ره هغه زیاته کړه چې هغوی په حق ولاړ دي او د حق لپاره جنگ کوي خان کے سپاہی ہیں ٹرو پاکستانی عمران خان ہم جو بات کرتے ہیں پورا کر لیں اللہ کے نام سے کھل کے بات کرنے والے لوگ ہیں منافق نہیں ہیں ہمیں اللہ نے بہترین امت میں پیدا کیا ہے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا امتی جھوٹ نہیں بولے گا دھوکہ نہیں کرے گا نہ وہ حکومت کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں نہ عوام کے ساتھ ان کا قبلہ ہم نے درست کرنا ہے اور یہ جتنے بھی فیڈر چالو ان شاء اللہ یہ میری ماں یہ بہنیں میری بیٹیاں میرے بچے میرے نوازے میرے پودے پودے سب دعائیں کریں گے ان شاء اللہ کامیابی ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے ہم حق پہ لڑنے والے لوگ ہیں سچ پہ کھڑے ہونے والے لوگ ہمیں کوترا کر دیا گیا ہے ہمیں بے عزت کر دیا گیا ہماری ماں بہنوں کو بے عزت کیا گیا لیکن ہم بھی کھڑے رہے کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں 9 بجے سے سارے فیڈر آن ہے اب اندر جائیں خود بٹن کنٹرول ہے ہم نے خود آن کیے ہوئے ہیں برملا کہتے ہیں ہم نے آن کیے ہیں کر لو ہمیں پانچ سی کر لو آ جاؤ شوق پورا کر لو لیکن ہمارے خون سے انقلاب آئے سب جتنے بھی ایجنٹ ہیں یہود نصارا کے وہ مٹ چکے ہیں اب آپ کو نظر آ رہے کہ فارم 47 لے کے بیٹھے ہوئے لیکن یہ کوئی بیٹھتا نہیں ہے یہ ذلیل ہے ان کی خوابیں نہیں ہیں 10-10 گولیاں کھاتے پھر بھی جن کی اڑے ہوئے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے میں جانتا ہوں کہ ٹبر کو یہ دوسرے تیسرے کو یہاں پر بہت سارے دعوے لوگ کرتے تھے پختون کے ساتھ دیکھیں وہ سینیٹر بن گئے لیکن وہ پیپل پارٹی کے ٹکٹ سے سینیٹر بن اپنے حق کے لیے کوئی نہیں بول سکتا ہے ڈرامہ بازی نہیں چلتی ہے جا کے ادھر ملا ہوا ہے یہود نصارا تھے اور آ کے باہر بھونکے مارتے بھونکنے کے ٹائم نہیں ہے یہ بچے آپ پالیٹیشین ہیں سارے یہ سارے پالیٹیشین ہیں پالیٹیشین ختم ہو گئے اب پاکستانی قوم کے عمران خان نے شعور دیا ہے انشاءاللہ ہم نے یہ اس وقت تک چالو رہیں گے جب تک ریٹن اگریمنٹ نہیں کریں گے اور بات ایک ہے ہم پیچھے ہٹیں اپنی زبان پکڑ کے کاٹیں گے اور یہ پیچھے ہٹے تو ان کی زبان ہم خود کاٹیں گے